अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद बिअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, ये हफ़्ता कैसा रहेगा? और ये हफ़्ता जो हमारा शुरू हो रहा है वो 23 से 31 अक्टूबर 2023 के दरमियान में, और अब हम चलते हैं कि ये हफ़्ता कैसा रहेगा। हमारा पहला बुर्ज है बुर्ज हमल, जिसे एरिस कहा जाता है, और इस बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है। 23 अक्टूबर से और 31 अक्टूबर के दरमियान में ये सैयारा किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है। तो आपका बुर्ज बताने से पहले हम फ़र्दन बताते हैं कि आपके लिए कौन सा दिन अच्छा और कौन सा दिन अच्छा नहीं है। तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं सैयारा मरीख की कारकर्दगी पर, जो कि 23 से लेकर और 31 अक्टूबर के दरमियान में आपके बुर्ज पर हम डालते हैं। जब हम इस पर नज़र डालते हैं तो पहले पता चलता है कि 23 अक्टूबर को शम्स, जो कि हाकिम है, बादशाह फल्क कहलाता है, और ये सैयारा इसी रोज़ अकरब में दाखिल हो रहा है, बुर्ज अकरब में दाखिल हो रहा है, और यहाँ पर ये सैयारा तकरीबन 1 माह रहेगा। और फिर उसके बाद 25 अक्टूबर ये बुध का दिन होगा, और 25 अक्टूबर को मरीख यानी कि जो आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है उसकी कमर के साथ नज़र तसलीस है। ये एक मुबारक नज़र है और ये एक मुबारक वक्त है और दुआओं की कबूलियत का वक्त है। और आप अला सुबह यानी कि सुबह अगर 4 बजे 5 बजे किसी भी हाजत के लिए दुआ करें तो इंशाअल्लाह ताला वो हाजत आपकी पूरी होगी इंशाअल्लाह ताला। फिर उसके बाद 28 अक्टूबर हफ्ते के दिन की तरफ आ जाते हैं। अब ये दिन आपके लिए कुछ मुबारक साबित नहीं हो रहा। वजह उसकी ये है कि मरीख का मुकाबला कमर के साथ है। ये नज़र मुकाबला अच्छी अलामत नहीं होती। और इसी रोज़ दूसरा मुकाबला मरीख का मुश्तरी के साथ है, ये भी कोई अच्छी अलामत नहीं है, यानी कि आपको माली तौर पर कहीं पर भी इस दिन नुकसान हो सकता है। और 27 और 28 अक्टूबर ये वक्त आपके लिए कुछ नहस साबित हो सकते हैं। वजह उसकी दूसरी ये है कि कमर बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है, जहाँ पर ये ग्रहण याफ्ता हो जाएगा, यानी कि इस सैयारे को ग्रहण लग जाएगा। और ये वक्त होगा 28 अक्टूबर, जो कि आपके लिए नह सलामत है, यानी कि 27 और 28 अक्टूबर आपके लिए अच्छा नहीं है। अपने कामों को फिल वक्त मुलतवी कर दें। 29 अक्टूबर की तरफ आते हैं और ये दिन होगा एतवार का। यहाँ पर भी कुछ अच्छी नज़रात नहीं है। अतारुद का मुकाबला सैयारा कमर के साथ है और यह नज़र मुकाबला अच्छा नहीं। दूसरा फिर एक नहस मुकाबला है अतारुद का मुश्तरी के साथ, ये भी कोई अच्छी अलामत नहीं दे रहा है यहाँ पर। और फिर उसके बाद तीसरा जो आता है कि हमारा नज़र किरान है मरीख का कमर के साथ, और ये किरान अच्छा है, लेकिन ये किरान हो रहा है शाम के टाइम में 7:30-8 बजे के करीब में। गोया कि ये दिन सुबह के टाइम में तो बिल्कुल अच्छा नहीं है, लेकिन दोपहर के वक्त में बेहतर होगा। अब इस हफ़्ते हम देखते हैं मजमूई तौर पर आपके सैयारे के हालात। तो इस हफ़्ता में तालीमी कारकर्दगी तलबा की कोई अच्छी नहीं रहेगी। आपको इस वक्त में ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है। अपने वक्त को ज़ाया ना करें। गैर मुल्की सफ़र के सिलसिला में जो लोग कोशिशें कर रहे हैं तो ये हफ़्ता उनके लिए कुछ मुनासिब नहीं है। उनको यके बाद दिगरे किसी न किसी रुकावट का सामना करना पड़ सकता है। और अगर सफ़र किया भी गया तो उसमें फिर वहाँ पर आके अपने मकसद में कामयाबी नहीं होगी। अगर आप मुल्की सफ़र यानी कि अंदरूनी मुल्क भी कोई सफ़र करना चाहते हैं तो बहुत मोहतात रहकर और सदका देकर फिर करें, वरना आपको मुख्तलिफ़ तकालीफ़ का सामना करना पड़ सकता है। इस हफ़्ता में कारोबारी अमूर भी कोई अच्छे नज़र नहीं आ रहे। आपके हस्बे मंशा वो पूरे नहीं होते नज़र आ रहे हैं, यानी कारोबारी हालात बेहतर नहीं हैं, कुछ उसमें नुकसान का अंदेशा है। आप मुसलसल कामयाबों की तरफ बढ़ रहे थे, कामयाबियों की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन इस हफ़्ता में क्या हुआ कि आपको कुछ रकम डूबने का ख़तरा है और कुछ कदम आपको अपने एहतियात के साथ रोकना होंगे और कुछ वक्त के लिए रोकना होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। और नया कारोबार तो हरगिज़ इस हफ़्ता में ना करें। और इस हफ़्ता अजीज़ व अकारीब की जानिब से कुछ बुरी खबर मिल सकती है और ताल्लुकात ख़राब भी हो सकते हैं। मामलात मुसलसल ख़राबियों की तरफ बढ़ रहे हैं, तो लिहाजा ये हफ़्ता आपको बहुत मोहतात रहकर गुजारना होगा। और इसी तरीके से बहन या भाइयों की तरफ से कोई दुख का अंदेशा है। यह था यह हफ़्ता कैसा रहेगा बुर्ज हमल वालों के लिए। और अब बढ़ते हैं अगले बुर्ज की जानिब। 23 अक्टूबर 2023 से 31 अक्टूबर 2023 के दरमियान में आपके बुर्ज पर डालते हैं। 23 अक्टूबर को शम्स, जो कि हाकिम है,
हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सौर, जिसे टॉरस कहा जाता है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है। ज़ोहरा 23 से और 31 अक्टूबर के दरमियान में किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है 2023 में, तो इस पर एक हम नज़र डालते हैं, सरसरी नज़र डालते हैं और देखते हैं सैयारगान की रोशनी में कौन सा दिन इस हफ्ता में और कौन सी तारीख़ आपके लिए अहम है और कौन सी गैर अहम है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि 25 अक्टूबर को बुध का दिन है, यानी कि 23 और 24 अक्टूबर तकरीबन मिले जुले हालात के मुताबिक गुजरेगा। लेकिन 25 अक्टूबर आपके लिए अच्छा साबित नहीं हो सकता है, क्योंकि उस रोज़ आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा सैयारा कमर से नज़र मुकाबला यानी कि नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। इस रोज़ आप कोई भी ऐसा काम करेंगे जो कि आप अपनी बेहतरी के लिए करना चाहेंगे, तो उसके असरात अच्छे नहीं मिलेंगे, आपको कहीं ना कहीं कोई उलझन हो सकती है। और ये ख़ास वक्त जो कि आपका नहस गुजर रहा है, तो वो तकरीबन 3 बजे से लेकर और या 2:30 बजे से हम इसको कह लें दोपहर के वक्त में, और ये वक्त जाएगा 4:30 बजे तक। ये वक्त आपके लिए गैर मुनासिब है और आप कोई भी काम ना करें, चूँकि इस दिन की इब्तदा वैसे तो नहुसत की सुबह से हो जाएगी, लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा जो ऐसा वक्त जिसमें कि सब काम उल्ट हो सकते हैं, तो ये ख़ास वक्त है कि इसमें आपको ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। 26 अक्टूबर और 27 अक्टूबर तकरीबन यूँ कह लें कि वो ये भी मिले जुले असरात के तहत गुजरेगा। और 28 अक्टूबर ये अहम है आपके लिए, क्योंकि 28 अक्टूबर को कमरी ग्रहण है और ये ग्रहण आपके लिए नहस साबित हो सकता है। और ये ग्रहण बुर्ज हमल में लग रहा है, और बुर्ज हमल में जब ये ग्रहण लगेगा तो जाहिर सी बात है उसके बिल्कुल साथ में आपका बुर्ज है, तो आपके बुर्ज को 110% मुतासिर करेगा। आपको 28 अक्टूबर सदक़ात देकर गुजारना होगा, और इस हफ्ते में आपका जो सदका बनेगा, शक्कर में काले तिल मिलाएं और आप वो कहीं पर भी डाल दें, या चीनी में काले तिल मिलाकर और वो आप कहीं पर डाल दें। और इसके बाद 29 अक्टूबर आपके लिए मिले जुले असरात लेकर आ रहा है। लेकिन 30 अक्टूबर सोमवार का दिन होगा, और यहाँ पर एक अच्छी खबर ये है कि ये हफ्ते का एंड आपके लिए बेहतर है, क्योंकि इसी दिन आपके बुर्ज में सैयारा कमर दाखिल हो रहा है, और ये आपके लिए जो अच्छे असरात दे रहा है, कमर की ज़ोहरा के साथ नज़र तसलीस है, तो ये एक अच्छी अलामत है। 30 और 31 अक्टूबर आपके लिए बेहतर है। अब देखते हैं कि इस हफ़्ते के मजमूई हालात। तो इस हफ़्ते मुखालफिन की पॉलिसियों से आपको बचना होगा, उनकी किसी न किसी नहस बातों से और उनकी किसी नहुसत से आपको बचना होगा। ये आपको माली नुकसान भी दे सकते हैं और कारोबारी नुकसान भी दे सकते हैं। अगर आप किसी ऑफिस में काम करें तो वहाँ पर भी आपके ख़िलाफ़ कोई प्लानिंग बन सकती है। आपको इस हफ़्ते में बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा, चूँकि एक तो ग्रहण है और फिर इस हफ़्ते की इब्तदा से ही कुछ ऐसी अच्छी नज़रात नहीं बन रही हैं, यानी कि नेगेटिव एनर्जी आ रही है। तो आप मोहतात रहकर और सदका देकर ये वक्त गुजारें। आपकी समाजी मनसूबाबंदी भी वो बेहतर नहीं रहेगी, यानी कि आपका दोस्त अहबाब से मिलना, उनके साथ गैदरिंग करना, उनसे कुछ चीज़ें शेयर करना, वो आप ही के नुकसान में जा रहा है। घरेलू मसाइल हल तलब नहीं होंगे, यानी कि जो ऐसे हल तलब मसाइल थे कि जो आपके घरेलू वो हल हो जाने चाहिए थे, कि किसी से आपका इख्तलाफ है, किसी के साथ लेन देन चल रहा है, कोई ऐसा छोटी सी बात पर झगड़ा चल रहा है, तो वो ऐसे मसाइल हल होते हुए इस हफ़्ते में नज़र नहीं आ रहे। आप इस मसले के लिए अपने ही घर के किसी सरबरा या अहम शख्स से मिलकर इस मामले को हल करने की कोशिश करें, लेकिन इस हफ़्ते के आखिरी अय्याम में, जो कि 30 और 31 अक्टूबर है। आप इसी तरीके से यह है कि कोई भी फ़ैसला करने से पहले खूब सोच विचार कर लें, वरना वो फ़ैसला आपका किया गया जल्दबाजी में कोई भी फ़ैसला किया गया आपका अच्छा नहीं होगा। बिलफर्ज़ के आपने कोई अहम कदम उठाना है, किसी के साथ आपने लेन देन का मामला तय करना है, किसी के साथ कोई मुआहदा करना है, कोई एग्रीमेंट करना है, तो ये मामलात आपके लिए अच्छे नहीं जाएंगे। धोखाधड़ी का अंदेशा है इस हफ़्ते में। गैर शादीशुदा अफराद को इस हफ़्ते के आखिर में कहीं पर खुशखबरी मिल सकती है और उनके मामलात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। बिलफर्ज़ के उनका निकाह, मंगनी, शादी, कुछ ऐसा भी इरादा है, तो वो आपके लिए अच्छी खबरें दे रहे हैं। कानूनी मामलात हल तलब हैं इस हफ़्ते के आखिर में, लेकिन इस हफ़्ते के आगाज़ में कुछ अच्छी चीज़ें नहीं आ रही हैं। इस हफ़्ते का इसमें आज़म या अल्लाह या बाकियों, तो ये आपका है अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या बाकियों, और इसकी तादाद है 313 बार।
یہ اپنا ورد کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ معاملات سے باہر نکل آئیں گے۔ اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا یہ برج ہے برج جوزا، جسے جمنائی کہا جاتا ہے۔ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اور عطارد یعنی کہ مرکری کن حالات سے، کن معاملات سے گزارا ہے 23 سے 31 اکتوبر 2023 کے دوران میں، تو ایک سرسری نظر ہم ڈالتے ہیں کہ اس ہفتہ میں آپ کے سیارگان کو دیکھتے ہوئے کہ کون سا دن آپ کے لیے نحس ثابت ہو سکتا ہے اور کون سا دن آپ کے لیے مبارک ہے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں 24 اکتوبر کو منگل کا دن ہے، اور یہاں پر اوج عطارد ہے، جس کی برکت سے آپ کے سیارے کو ایک شرف کے بعد دوسری ایسی خاص قوت ملے گی کہ یہاں پر یہ سیارہ اپنی بھرپور طاقت کے ساتھ ظاہر ہوگا، اور اسی روز قمر کے ساتھ نظر تسدیس ہے، اور یہ نظر بھی بہت اچھی علامت ہے۔ یہ دعاؤں کی جلد قبولیت کا وقت ہے شام کے وقت میں، یعنی کہ 6:30 سے لے کر، اور اس کا وقت جو آئے گا ہمارے پاس 8:30 تک آئے گا، اور 9 بجے تک بھی آپ کہہ لیں تو یہ وقت آپ اپنی حاجت اللہ کے حضور پیش کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت سے آپ کے جتنے بھی خراب معاملات ہیں وہ درست ہونے کے زیادہ امکانات ہیں۔ اللہ اس وقت میں کی گئی دعاؤں کو جلد قبول کر لیتا ہے۔ 24 اکتوبر منگل کا دن ہوگا۔ اب اس کے بعد 25 اکتوبر آپ کے ملے جلے حالات چلیں گے، اور 26 اکتوبر اور 27 کو بھی آپ کے حالات ملے جلے ہوں گے، لیکن 28 اکتوبر کو یہ بہت زیادہ اہم ہے وقت۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ سیارہ قمر، جس کا آپ کے برج کے ساتھ بہت زیادہ عمل دخل ہے، اور یہ برج عمل میں اس کو گرہن ہو رہا ہے۔ یہ گرہن ناقص ترین گرہن ہوگا، اور یہاں پر یہ بہت سارے نحس اثرات دے گا۔ تو آپ کو 28 اکتوبر کو بوقت گرہن آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، اللہ سے دعائیں کرنی ہوں گی کہ اس کی نحوست آپ پر یا آپ کے اہل خانہ پر نہ پڑے۔ 29 اکتوبر یہ اتوار کا دن ہے، یہ دن بھی آپ کے لیے نحس ہے، چونکہ گرہن زدہ قمر جو ہے یہ عطارد یعنی کہ آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ عطارد، اس کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے۔ یہ نیگیٹو انرجی یہاں پر دے رہا ہے، تو آپ کو اس دن بھی محتاط رہنا ہوگا۔ لیکن دوسری آپ کے لیے ایک بری خبر پھر یہ آ جاتی ہے کہ سیارہ مشتری، جس کا تعلق جائیداد سے ہے، وراثتی جائیداد سے، انعامی اسکیموں سے ہے، اور اسی طرح سے مالی معاملات سے ہے، تو وہ بھی آپ کے سیارہ عطارد کے ساتھ مشتری کا نظر مقابلہ ہے۔ یہ پھر ڈبل نحس نظر ہو گئی، اور یہ نیگیٹو انرجی بہت زیادہ اب شروع ہو جائے گی۔ شام کے وقت میں کچھ بہتر ہے، یہ تھے صبح کے وقت، لیکن اسی روز شام کا وقت 29 اکتوبر کو آپ کے لیے پھر معاملات کو بہتری کی طرف لے کر آ رہا ہے، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ایک اچھے دور سے گزر رہا ہے۔ اب یہاں پر یہ جب گزرے گا تو آپ کے لیے بہت ساری پازیٹیو چیزیں دے گا۔ اب مجموعی طور پر ہم دیکھتے ہیں تو 30 اور 31 اکتوبر آپ کے ملے جلے رجحان دے رہا ہے۔ یہ ایک فردن تھا کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا 7 اور 9 سیاروں کے روشنی میں۔ اب دیکھتے ہیں کہ مجموعی طور پر آپ کے برج کے حاکم سیارے کے مطابق کیا کہہ رہا ہے۔ تو خوف اور دہشت کا عنصر آپ پر اس ہفتے میں غالب رہنے کا امکان ہے۔ اس ہفتہ میں جرأت کریں، ہمت کریں، اور اپنے مخالفین پر کچھ آپ غالب آنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس وجہ سے آپ کے دشمن مغلوب ہوں گے۔ نئی خریداری کے لیے یہ وقت موزوں نہیں ہے۔ اس ہفتہ میں کسی بھی بدنامی کا اندیشہ ہے۔ اس ہفتہ میں بزرگوں سے اپنے لیے اپنے حق میں دعا کروائیں، اور ان کی گئی دعا آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گی، کسی پریشانی سے آپ کو نکال دے گی۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں۔ آپ کا جو صدقہ بنے گا بدھ کے دن ہم عموماً بتاتے ہیں کہ آپ پرندوں کو باجرہ ڈالیں، مکس دانہ ڈالیں، گھر میں آسٹریلین طوطے رکھیں، تو وہ آپ کے لیے ایک صدقہ ہوگا، اور اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو پریشانی اور مصیبتوں سے باہر نکال دے گا۔ کاروباری حالات اس ہفتہ کچھ بہتر اور اچھے نہ رہیں گے، دوسروں سے وابستہ توقعات آپ کی پوری نہ ہوں گی، اور کچھ ایسے مسائل جن میں کہ آپ کچھ چاہتے ہیں کہ فیصلہ ہو جائے اور کوئی وہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھ جائے، تو یہاں پر بھی آپ کی فیور میں کوئی چیزیں نظر نہیں آتی۔ استغفر اللہ، یا اللہ، یا علی، یا غنی، یہ آپ کا اس ہفتے کا ورد بنتا ہے، اور اس کی تعداد ہے 1100 بار۔ اگر 1100 بار نہ پڑھ پائیں تو 108 بار آپ پڑھ سکتے ہیں، صبح کی نماز اور رات کی نماز کے بعد۔ تو یہ تھا برج جوزا کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔
हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज सरतान, जिसे कि कैंसर कहा जाता है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर है, और ये सैयारा किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है, हम तफसीलन एक एक दिन आपके सैयारे पर नज़र रखते हैं, तो देखते हैं कि ये एक एक दिन के मुताबिक आपका सैयारा कहाँ पर किन मामलात से अच्छा और बुरा असर दे रहा है। सबसे पहले 23 अक्टूबर सोमवार का दिन है। ये दिन आपके लिए नहस साबित हो सकता है। वजह उसकी ये कि आपका सैयारा मुश्तरी के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है। ये नहस अलामत है, और फिर इसी तरीके से जब ये नज़र तरबी कायम करेगा तो कुछ बुरे असरात देगा इस दौरान में। अगर आपने कुछ सफ़र करना या ख़ास तौर से माली लेन देन के मामलात हैं तो उनको तहरीर में ला कर करें, और ऐसे ही उनको ज़ुबानी कलामी ना दें, लेकिन तहरीर लाजमी अपने पास रखें, सबूत लाजमी रखें, तो इंशाअल्लाह ताला आप मुतवक्का किसी भी नुकसान से बच पाएंगे। 24 अक्टूबर मंगल का दिन होगा, और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि औजे अतारुद है। ये आपके लिए बहुत एक ख़ास वक्त है, अच्छा वक्त है, और यहाँ पर ये ऐसे कुछ असरात दे रहा है, यानी कि एक पॉजिटिव असरात दे रहा है जो कि हर तरह से आपके फेवर में जाती हुई चीज़ें नज़र आती हैं। और इसी रोज़ सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र किरान भी है, और ये ख़ास दुआओं की कबूलियत का वक्त है। दोपहर का ये वक्त होगा 1:30 से लेके और 3:30 बजे तक आप 2 रकअत पढ़कर अल्लाह के हजूर अपनी हाजत को बयान करें, तो इंशाअल्लाह ताला आपके बिगड़े हुए मामलात बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। क्योंकि इसी रोज़ 3 बजे, हम कहते हैं कि 3 बजे एक ख़ास और वक्त आ रहा है कि सैयारा शम्स की सैयारा कमर के साथ नज़र तसलीस है। ये अच्छी अलामत है, और ये भी दुआओं और हाजतों की कबूलियत का वक्त है। यानी कि 24 अक्टूबर मंगल का दिन आपके लिए बाइस रहमत होगा, और आपके मामलात बेहतरी की तरफ आने के इम्कानात हैं, यानी लकी दिन आपका ये कहलाएगा। 25 अक्टूबर और बुध का दिन होगा। यहाँ पर भी कुछ अच्छे असरात नज़र आ रहे हैं, क्योंकि कमर का मरीख के साथ नज़र तसलीस है, और ये सुबह के वक्त में है। और इसके अगर आप फजर की नमाज के बाद अपने लिए जो भी हाजत बयान करेंगे अल्लाह के हजूर, आप जो भी दुआ करेंगे, तो ये जल्द दुआओं की कबूलियत का वक्त है। अब हम इसी रोज़ जब देखते हैं तो सुबह के 8 से लेकर और 10 बजे तक एक साथ नज़र बन रही है सैयारा कमर की सैयारा मुश्तरी के साथ, जो कि नज़र तस्दीस है। ये नज़र तस्दीस पावरफुल है, और आपको हर लिहाज से फ़ायदे ही फ़ायदे दे रहे हैं। यानी कि दूसरी हाजत और कबूलियत की दुआओं का जो वक्त है वो आपका रात 8 से लेकर 10 बजे तक है। यानी कि ये दिन भी आपके लिए सुबह का वक्त बहुत ज़्यादा अहम है और साद और मुबारक वक्त है। यानी कि यहाँ पर आपको पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। आप लेन देन के मामलात कर सकते हैं सुबह के वक्त में, और फिर आप जो भी कोई ऐसा मुआहदा करेंगे तो आपके फेवर में वो सारी चीज़ें जाएंगी। लेकिन 25 अक्टूबर को आपके लिए शाम का यानी दोपहर 2 बजे के बाद का वक्त कुछ अच्छा नहीं चल रहा है। इस वक्त में ज़ोहरा के साथ नज़र मुकाबला, यानी कि खातून खाना से किसी भी बहस व तकरार से, लड़ाई झगड़ा से आप गुरेज करेंगे। दोस्तों से आप बिल्कुल आप मोहतात रहकर कोई गुफ्तगू का अंदाज़ रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आने वाली किसी भी परेशानी से आप बच पाएंगे। 26 अक्टूबर जुमेरात का दिन है, और ये वक्त भी आप आज का दिन भी यानी कि जुमेरात का दिन 26 अक्टूबर को आपके लिए मुबारक साबित हो सकता है। ये पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। 28 अक्टूबर के बाद हम जब करते हैं 27 अक्टूबर तकरीबन आपका मुनासिब गुजरेगा। कोई इसमें ऐसी हमें चीज़ें नज़र नहीं आ रही कि जिसमें हम ख़राबी के कुछ इम्कानात आपको कहें। और 28 अक्टूबर को मरीख का मुकाबला है आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ। यहाँ पर कुछ लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, कोई चोट लग सकती है। आप पानी में जाने से गुरेज करें, या नहाते वक्त आप बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। आपको नज़ला, खांसी, ज़ुकाम, बुखार ये शिकायत हो सकती है 28 अक्टूबर को हफ्ते के दिन में। तो यहाँ पर भी आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। और शाम के वक्त में ख़ास तौर से आप बहुत ज़्यादा यानी कि डबल मोहतात हो जाएं। वजह उसकी यह है कि मरीख मुश्तरी के साथ नज़र मुकाबला है, और ये असरात 2 दिन रहेंगे। यानी कि कहीं पर कोई लड़ाई के अंदेशे हैं और वो ज़्यादातर मामलात होंगे तो वो लड़ाई झगड़े के इस वजह से होंगे, माली लेन देन की वजह से किसी बात पर कोई शक शुबा इख्तलाफ पैदा हो सकता है। तो आपको यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। और 28 अक्टूबर को एक और नहस बात यह है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा बुर्ज हमल में जब दाखिल होगा तो यहाँ पर इस सैयारे को ग्रहण हो जाएगा।
یہ گرہن ایک اچھی علامت نہیں ہے، یہاں پر یہ کچھ اچھے اثرات نہیں دے گا۔ اس گرہن کے اثرات آئندہ 3 روز تک رہیں گے، تو لہٰذا آئندہ 3 روز آپ کے لیے کچھ اچھے بھی نہیں ہیں۔ یہ تھا برج سرطان والوں کے لیے کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ آپ اپنے برج کا صدقہ ضرور دیں، اور صدقے میں ہم ہمیشہ بتاتے ہیں کہ گھر میں آپ اپنے مچھلیاں رکھیں یا فش ایکویریم رکھیں یا پھر پانی والے جانور کو خوراک ڈالیں، تو یہ اللہ تعالیٰ آپ کے کسی بھی پریشانی اور مصیبت سے آپ کو نکال دے گا۔ اور اب بڑھتے ہیں ہم اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج اسد، جسے کہ لیو کہا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ شمس ہے، اور یہ سیارہ 23 سے 31 اکتوبر 2023 میں کہاں سے کس طرح سے گزر رہا ہے، آسمان پر اس کی پوزیشن کیا ہے، اور یہ کس برج میں داخل ہو رہا ہے، اور آپ کے برج میں کون سے سیارے آ رہے ہیں یا جا رہے ہیں، یا وہاں پر کیسی ایسی اہم نظرات بن رہی ہیں، تو ایک نظر ہم اس پر ڈالتے ہیں کہ 23 اکتوبر سوموار کا دن ہوگا، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ شمس عقرب میں داخل ہوگا، جہاں پر یہ 1 ماہ قیام کرے گا، اور ادھر آپ کے لیے کچھ اچھی علامات نہیں دے گا، لیکن یہاں پر یہ ہے کہ ممکنہ طور پر یہ آپ کو بیماریوں سے نجات کے لیے کچھ اچھے اشارے دے رہا ہے۔ اب یہ دن آپ کے لیے تقریباً بہتر تو رہے گا 23 اکتوبر، اور اس کے بعد ہم آئیں گے اگلے دن کی جانب، جو کہ 24 اکتوبر ہے، اور یہ منگل کا دن ہے۔ یہاں پر آپ کے برج کا حاکم سیارہ شمس سیارہ زحل کے ساتھ نظر تثلیث قائم کر رہا ہے۔ یہ نظر تثلیث ایک بہت اچھی علامت ہے۔ اس وقت میں آپ کوئی بھی دعا کریں گے، خاص طور سے وظائف کرنا چاہیں تو آپ کو اس میں ترقی ملے گی۔ اگر وہ لوگ جو کہ چاہتے ہیں کہ ہم روحانی ترقی چاہتے ہیں، تو وہ خاص طور سے اس روز دعا بھی کریں، اور اس وقت میں دعا کریں۔ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے صبح 11:15 سے لے کر اور 1:30 بجے تک کا، 2 بجے تک کا بھی وقت ہے، اور آپ اس وقت میں جو بھی دعا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور خاص طور سے روحانی ترقی کے لیے، عزت کے لیے، مال کے لیے، دولت کے لیے، تو انشاءاللہ آپ کی وہ دعائیں، حاجتیں جلد قبول ہوں گی اللہ کی بارگاہ میں۔ اور اس وقت میں اگر کوئی بھی لین دین کریں گے تو وہ بھی آپ کو فائدہ مند ثابت ہوتے آپ کے لیے نظر آ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں قمر کی نظریں تثلیث ہے شمس کے ساتھ، اور وہ دوپہر کا وقت ہے، یعنی کہ 2:45 بجے کا وقت ہے۔ یہ وقت شروع ہوگا ہمارا 2:45 سے، اور 3:45 اس میں آ جائے گا، اور 4:45 کے قریب۔ تو یہ بھی دعاؤں اور حاجتوں کے لیے برکت والا ایک خاص وقت ہے۔ 27 اکتوبر آپ کے لیے ملے جلے رجحانات پیدا کرتا ہے، اور 28 اکتوبر کو یہ ایک نحس علامت ہے کہ قمر کا نظر مقابلہ ہے سیارہ شمس کے ساتھ۔ یہاں پر ایک دوسری علامت یہ آ گئی نحس کی کہ آپ کے برج حمل میں سیارہ قمر گرہن کے وقت، یعنی کہ گرہن کے اثرات سے گزرے گا۔ تو 28 اکتوبر آپ کے لیے کچھ اچھی علامات اور کچھ اچھی چیزیں نہیں لے کر آ رہا ہے۔ مجموعی طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ جب مختلف دوروں سے اس ہفتہ میں گزرے گا، تو وہ کون کون سے امکانات دے رہا ہے کہ کیا اچھا ہو سکتا ہے اور کیا برا ہو سکتا ہے۔ تو اس پر جب ہم ایک نظر ڈالتے ہیں تو عدالتی امور اس ہفتے کے آغاز میں کچھ آپ کی فیور میں جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ حتی الامکان کوشش کریں کہ کوئی تحریری معاہدہ کرتے ہوئے اسے اچھی طریقے سے چھان پٹک لیں، اسے پڑھ لیں، تاکہ آپ آنے والی کسی الجھن اور پریشانی سے بچ پائیں۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے عزیز و اقارب سے، بہن بھائیوں سے، دوستوں سے تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اگر کہیں پر کوئی غلط فہمی ہو چکی ہے تو کوشش کریں کہ آپ اس غلط فہمی کو دور کریں اور ان سے تعلقات اور اپنے معاملات کو بہتر بنائیں۔ کاروباری ترقی حاصل کرنے کے لیے اس ہفتے کا، جیسے کہ ہم نے بتایا تھا کہ 24 اکتوبر آپ کے لیے فیوریبل دن ہے، تو آپ اس دن کوئی بھی کاروباری معاہدہ کر سکتے ہیں، کوئی بھی اچھی بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس سے فائدہ ہوگا۔ 25 اکتوبر بھی آپ کے فیور میں جا رہا ہے۔ اس ہفتے میں گھریلو معاملات حل طلب ہیں، یعنی کہ گھر میں اگر کوئی آپ کا رکھنا ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہے، کوئی ناراضگی ہے، اور خاص طور سے خاتون خانہ کے ساتھ ایسے، یا شریک حیات کے ساتھ خاتون خانہ کے لیے ہے یہ کہ اگر ان کی کوئی ناراضگی چلتی آ رہی ہے تو وہ اس ہفتہ میں اس کو ختم کر لیں اور اس ناراضگی کو ختم کر دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی پرسکون گزرے گی، ٹینشن سے اور ذہنی دباؤ سے آپ باہر نکل آئیں گے۔ اس ہفتہ میں آپ کو ملے جلے رجحانات کا سامنا تو رہے گا،
لیکن اس ہفتہ میں آپ کی پریشانیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ قریبی عزیز و اقارب سے آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں اور دور دراز سے کوئی آپ کو نحس خبر بھی آ سکتی ہے، یعنی کہ اگر کوئی آپ کے عزیز رشتہ دار کوئی دوسرے شہر میں یا دوسرے ملک میں رہ رہے ہیں تو وہاں پر آپ کے لیے وہاں سے کوئی اچھی خبر نہیں آئے گی۔ صحت کا خیال رکھیں اس ہفتہ میں۔ ذہنی دباؤ کی وجہ سے آپ پریشان رہ سکتے ہیں اور آپ کی پریشانیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے میں صدقہ دیں، اور صدقہ ہم نے بتایا کہ گوشت خور جانوروں کو آپ اتوار کے دن 1:30 سے 2 بجے گوشت ڈال دیا کریں۔ اس ہفتے کا آپ کا اسم الہی ہے استغفر اللہ، یا اللہ، یا غنیو، یا علیو۔ تو یہ اسم الہی کو آپ ورد کریں گے 500 بار، تو اللہ تعالیٰ آپ کو ہر پریشانی سے دور رکھے گا۔ اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ورگو، جسے کہ برج سمنا کہا جاتا ہے اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اور 23 سے 31 اکتوبر 2023 کے درمیان میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ کن حالات سے اور کن معاملات سے گزر رہا ہے، تو ہم ایک نظر اس پر ڈالتے ہیں کہ اس ہفتہ میں کون سا دن آپ کے لیے سعد ہے اور کون سا دن نحس ہے۔ ہم اس مختصر آپ کو آغاز میں یہ بات بتائیں گے کہ 23 اکتوبر جو کہ دن آپ کا سموار کا ہے، تو یہ دن آپ کے ملے جلے رجحانات ظاہر کرتا ہے، اور یہاں پر آپ کوئی بھی اپنے کام کی ابتدا کر سکتے ہیں، یعنی جن کاموں کو روکنا چاہیں تو وہ روک سکتے ہیں۔ اس کے بعد 24 اکتوبر منگل کا دن ہے۔ یہاں پر آپ کے لیے بہت اچھی خبر ہے، کیونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد شرف کے بعد دوسری سعد قوت، پازیٹیو انرجی، اوج کی حالت سے گزر رہا ہے، یعنی کہ درجہ اوج سے گزرے گا۔ یہ آپ کے لیے بہت بہت لکی دن ہے، اور 24 اکتوبر اور 25 اکتوبر کو اس کے بھرپور اثرات پڑیں گے۔ دعاؤں اور حاجتوں کی قبولیت کا دن ہے، اور خاص طور سے اگر آپ بدھ کے دن صبح کے ٹائم میں سورج نکلنے کے 15 منٹ بعد اپنی کوئی بھی حاجت اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں اور کوئی بھی دعا کرتے ہیں، تو وہ حاجت اور وہ دعا جلد قبول و منظور ہوگی اللہ کی بارگاہ میں۔ اس کے علاوہ ایک اہم وقت یہ بھی آ رہا ہے کہ اسی روز 24 اکتوبر کو منگل کے دن آپ کی ایک دعاؤں کی قبولیت کا جو وقت آئے گا، اور خاص طور سے وہ وقت آئے گا، تو یہ وقت ہے شام کو 5 سے لے کر اور رات 8 بجے تک۔ یہاں پر سیارہ عطارد کی سیارہ قمر کے ساتھ نظر تثلیث ہے۔ یہ حاجتوں کی جلد قبولیت کا وقت ہے، یعنی کہ یہ دن آپ کے لیے لکی ہے۔ 26 اکتوبر اور 27 اکتوبر آپ کے ملے جلے رجحان کو ظاہر کر رہا ہے، یعنی کہ یہاں پر یہ نحس ہے اور نہ سعد ہے، یہ برابر کے وقت ہے۔ آپ جو مرضی کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نقصان نہیں ہوگا، لیکن 28 اکتوبر کو آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیارہ قمر برج حمل میں گرہن کے دور سے گزر رہا ہے، اور یہ گرہن جب ہوگا تو ظاہر ہے کہ آپ کے برج کو بھی متاثر کرے گا۔ اس روز آپ نماز بھی ادا کریں، اس کی نحوست سے بچنے کی۔ آپ اس روز صدقہ بھی دیں۔ 28 اکتوبر ہفتہ کا دن ہے، سوجی، شکر اور اس میں کالے تل ملا لیں آپ، اور یہ آپ صدقہ خاص طور سے گرہن کے وقت میں دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کسی بھی پریشانی اور مصیبت سے بچ پائیں گے۔ 29 اکتوبر اتوار کا دن ہوگا، اور یہاں پر بھی کوئی اچھی خبر نہیں ہے، صبح کے وقت میں بھی اور دوپہر کے وقت میں بھی، چونکہ یہاں پر 2 ایسے نظرات آ رہی ہیں جسے نظر مقابلہ کہا جاتا ہے، اور یہ نظرات آپ کے فیور میں کہیں نہیں جا رہی ہیں، چونکہ عطارد کا قمر کے ساتھ نظر مقابلہ ہے صبح کے وقت، اور شام کے وقت میں عطارد کا مشتری کے ساتھ نظر مقابلہ ہے۔ یہ دونوں وقت اچھے نہیں ہیں، یعنی کہ ٹوٹلی 29 اکتوبر آپ کے لیے کہیں فیوریبل نہیں ہوتا۔ اور پھر آپ اس 29 اکتوبر کو اگر گوشت کا صدقہ دیں، گوشت خور جانوروں کو گوشت ڈال دیں، تو آپ کے حق میں بہت ساری چیزیں چلی جائیں گی، اور آپ اس نحوست سے باز یعنی کہ بہتر اور رہیں گے، اور وہ نحوست آپ پر نہ پڑے گی۔ اب ہم دیکھتے ہیں مجموعی طور پر آپ کے حالات کے اس ہفتے میں لین دین کے معاملات آپ بہت احتیاط کے ساتھ کریں۔ اس ہفتہ میں آپ کسی بھی تقریب میں آپ کو جانے کا موقع مل سکتا ہے۔ اس ہفتہ میں عزیز رشتہ داروں سے آپ مل بیٹھ کر کچھ اپنے خیالات کو شیئر کر سکتے ہیں، اور اسی ہفتہ میں آپ اپنے ذہنی دباؤ میں کمی لا سکتے ہیں۔
इस हफ्ते का आगाज़ आपके लिए बहुत अच्छा होगा, लेकिन 28 अक्टूबर जैसे हमने बताया है कि बहुत से मामलात ऐसे हैं जिन्हें फ़िल वक्त आप 27 अक्टूबर से आप उनको रोक हैं, और 28 अक्टूबर और 29 अक्टूबर भी आपके लिए अच्छा नहीं जा रहा है। तो आप इन दिनों में बहुत ज़्यादा मोहतात रहकर इन 3 दिनों को आप गुजारें किसी तरीके से, और सदक़े का एहतमाम ज़रूर करें। घरेलू मामलात आपके हल तलब हैं तो आप उनको हल कर लें, ज़हनी दबाव से आप निकलने की कोशिश करें, और ये 3 दिन आपके लिए बेहतर साबित ना होंगे। आप अपने बुर्ज के मुताबिक सदका ज़रूर दिया करें, जो कि हमने बताया था कि जब मंगल का दिन इस हफ्ते में आएगा और बुध का दिन, तो मंगल के दिन आप गोश्त का सदका दें और बुध के दिन अपने बुर्ज के मुताबिक 5 अनाज का सदका दें, तो इसकी बरकत से आप किसी भी परेशानी से बच पाएंगे। सफ़र ना करें, दौरान ड्राइविंग या दौरान सफ़र आप मोहतात रहें। यह था बुर्ज सुमला वालों के लिए कि यह हफ़्ता कैसा रहेगा। आपका इसमें इलाही बनता है इस हफ़्ते का या गय्यासो, अस्तग़फिरुल्लाह, या अल्लाह, या गय्यासो। इसका विर्द आप करेंगे रोज़ाना 313 बार, और फजर की और इशा की नमाज में, तो इंशाल्लाह आप किसी परेशानी से बाहर निकल आएंगे। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज मीज़ान, जिसे कि लिब्रा कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा है, और ये ज़ोहरा किन हालात से, किन मामलात से, किन मसाइब से या किन 7 कुव्वतों से गुज़र रहा है, तो ये 23 से 31 अक्टूबर 2023 के दरमियान में हम एक नज़र ज़ोहरा पर डालते हुए हम देखते हैं आपके बुर्ज के हालात और मामलात के कैसे रहेंगे। तो 25 अक्टूबर को, यानी कि अब 23 और 24 अक्टूबर मिले जुले रुझानात आपको शो कर रहे हैं, यानी कि आपके लिए ये 7 भी है और नहस दिन भी हो सकते हैं, यानी कि मिले जुले रुझानात का दिन है ये। लेकिन 25 अक्टूबर जो कि बुध का दिन होगा, यहाँ पर आपके लिए एक नहस एनर्जी आ रही है आसमान से, चूँकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा कमर के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। ये दिन आपके लिए नहुसत भरा हो सकता है। कोई भी काम आप सीधा करेंगे तो वो उल्टा हो जाएगा, उल्टा हो जाने का अंदेशा है। आप इस रोज़ मोहतात रहें तो ज़्यादा अच्छा है। और उसके बाद हम देखते हैं कि 26 अक्टूबर और आपके लिए मिले जुले रुझानात दे रहा है, 27 अक्टूबर मिले जुले रुझानात दे रहा है, यानी कि इन 5 दिनों में 23-24 अक्टूबर मुवाफिक है, यानी कि 7 और नहस दोनों हैं। सिर्फ 25 अक्टूबर आपके लिए कुछ अच्छे नज़रात नहीं दे रहा है, और 26 अक्टूबर फिर आपके लिए, और 27 अक्टूबर ये मिले जुले रुझानात दे रहा है, और 28 अक्टूबर को जो कि हफ्ते का दिन होगा, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा, क्योंकि इस रोज़ 28 अक्टूबर कमरी ग्रहण है, और ये ग्रहण आपके बुर्ज को मुतासिर करेगा। आप के बुर्ज के मुकाबले, यानी कि बुर्ज हमल में ये ग्रहण हो रहा है, जो कि हर सूरत में आपके बुर्ज को मुतासिर करेगा। आप इस रोज़ सदका दें, सूजी, शक्कर और उसमें स्याह तिल मिला लें। आप हफ्ते को रोज़ ये सदका ज़रूर दें, सुबह के टाइम में दें सदका, और टाइम है इसका सुबह के वक्त तकरीबन आप 9 से 10-11 बजे तक ये सदका दे सकते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला आप उस नहुसत से बचे रहेंगे। 29 अक्टूबर आपके लिए मिले जुले रुझान देगा, लेकिन वो जो कमरी ग्रहण के आपके असरात थे वो अब भी रहेंगे। इसके बाद हम देखते हैं 30 अक्टूबर, तो यहाँ पर कुछ अच्छी एनर्जी आ रही है, क्योंकि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ोहरा सैयारा कमर के साथ नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये एक अच्छी अलामत है, और अल सुबह आपकी दुआओं की कबूलियत का वक्त है। अब हम देखते हैं मिले जुले हालात आपके इस हफ़्ता में कैसे रहेंगे। इस हफ़्ता में गैर ज़रूरी अखराजात से आप गुरेज करें, चूँकि 2 बार ऐसा हो रहा था कि नहस एनर्जी यानी नेगेटिव एनर्जी आपकी तरफ आ रही है, तो आप अपने अखराजात को कंट्रोल करें। गैर ज़रूरी अखराजात को ख़ास तौर से आप कंट्रोल करें। गैर ज़रूरी चीज़ों का लेन देन अभी फ़िल वक्त मुलतवी कर दें। दूसरों के माली अनाद, यानी कि दूसरों की आप सपोर्ट कर सकते हैं माल के ज़रिए, ताकि आपके मामलात बेहतरी की तरफ आएँ, और उस सदका की बरकत से और खैरात की बरकत से अल्लाह ताला आपको उस मुसीबत और परेशानी से निजात दें। इस हफ़्ता में आप किसी भी किस्म की इनामी स्कीमों में हिस्सा ना लें, और कोई ऐसी सरमायाकारी ना करें जो कि आपके गले का फंदा बन जाए, और फिर आप बाद में परेशान होते रहें और आपकी वो इन्वेस्टमेंट, वो रकम डूबने का ख़तरा ज़्यादा है। फिर हम बता रहे हैं कि कमरी ग्रहण की वजह से ये सारे मामलात और हालात ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं।
اس ہفتہ میں نقصان کے سوا آپ کو کچھ نہیں ملے گا۔ کاروباری حضرات بھی اگر کہیں پر کوئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ فی الوقت نہ کریں۔ تو اگر آپ کہیں پر کوئی زمین جائیداد، کوئی مکان، کوئی ایسی قیمتی شے بھی خریدنا چاہ رہے ہیں تو اس ہفتہ میں وہ کام نہ کریں، کیونکہ سیارے آپ کے حق میں نہیں جا رہے ہیں۔ ایسے افراد جن کے پاس بزرگوں جیسی ایک بڑی نعمت ہے، جیسا کہ والدین ہیں یا کوئی روحانی بزرگ ہیں، تو آپ اپنے بزرگوں کے پاس کچھ وقت ضرور گزاریں اور ان سے اپنے لیے دعا کریں۔ اور اس ہفتہ میں ان بزرگوں کی صحت کی خرابی کا بھی اندیشہ ہے۔ آپ ان بزرگوں کی جی بھر کے خدمت کریں اور ان کے پاس زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں۔ بچوں کے معاملات، جو صاحب اولاد ہیں تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ معاملات بچوں کے حل طلب ہیں، بچوں پر خاص توجہ دیں۔ کہیں سے کوئی بھی خدا نخواستہ کوئی اچھی خبر نہیں آئے گی اور ایسی بری خبر آئے گی کہ جس سے آپ کی پریشانی میں اضافہ ہو جائے گا۔ آپ اس ہفتہ میں رشتہ ازدواج میں بھی منسلک ہو سکتے ہیں۔ وہ افراد جن کا تعلق برج میزان سے ہے اور کسی بھی بات کو بڑھانے سے بہتر ہے کہ اسے وہیں پر ہی ختم کر دیں۔ اس ہفتہ میں آپ کا جو صدقہ بنے گا، وہ ہمیشہ بتاتے ہیں کہ جمعے کے روز آپ صدقہ دیں سوجی شکر کا، دن کو 1:30 سے 2 بجے کے درمیان میں، یا پھر رات کو 8:30 سے 9 کے درمیان میں۔ آپ کا اسم الہی بنے گا یا اللہ ہو یا طاہر ہو۔ اس ہفتے کا خاص اسم الہی ہے اور اس کی تعداد بنے گی ہمارے 313 بار۔ یہ تھا برج میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج عقرب، اور برج عقرب اسکارپیو جسے کہتے ہیں، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ ہے۔ اس ہفتہ میں مریخ کن معاملات سے اور حالات سے گزر رہا ہے؟ یہ سیارہ جنگ و جدل کا، غم اور غصے کا سیارہ کہلاتا ہے، بہادری کا سیارہ بھی ہے، شجاعت کا سیارہ ہے، دلیری کا سیارہ ہے۔ تو یہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے۔ اس ہفتہ میں 23 اکتوبر کو آپ کے برج کے حالات دیکھ رہے ہیں تو 23 اکتوبر کو شمس آپ کے برج میں داخل ہو رہا ہے، جس کا قیام یہاں پر 1 ماہ تک رہے گا۔ اس دوران میں آپ مہنگی اشیاء کی خریداری کر سکتے ہیں، آپ کے اخراجات بڑھ سکتے ہیں، آپ کی اس قدر آمدنی بھی بڑھنے کے امکانات زیادہ ہیں۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے مبارک ثابت ہوگا، لیکن جب تک شمس یہاں پر آپ کے برج میں قیام پذیر ہے تو آپ کو بہت ساری پازیٹیو چیزیں دے رہا ہے، یعنی کہ 23 اکتوبر آپ کے لیے لکی دن ثابت ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے اب 24 اکتوبر آپ کے لیے ملے جلے رجحانات لے کر آ رہا ہے، لیکن 25 اکتوبر کو آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر ایک اچھی خبر یہ ہے کہ صبح کے وقت میں سیارہ قمر کی سیارہ مریخ کے ساتھ نظر تثلیث ہے۔ یہ جلد دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے۔ وہ افراد جو کہ برج عقرب سے تعلق رکھتے ہیں، جو اسکارپینس ہیں، اپنے لیے حاجت اللہ کے حضور پیش کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی وہ حاجت صبح کی نماز کے بعد اگر کریں تو وہ جلد قبول ہوگی، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی پریشانی اور مصیبت سے ان کو جلد باہر نکال لائیں گے۔ 26 اور 27 اکتوبر آپ کے لیے ملے جلے رجحانات دے رہا ہے، لیکن 28 اکتوبر آپ کے لیے نحس ثابت ہو سکتا ہے۔ وہ اس وجہ سے کہ سیارہ قمر برج حمل میں داخل ہوگا اور وہاں پر وہ گرہن کے اثرات سے گزرے گا، تو اس کے اثرات آپ کے برج پر بھی ڈیفینیٹلی پڑیں گے۔ آپ کو یہ وقت بڑے محتاط رہ کر گزارنا ہوگا۔ اس کے بعد یہی ہے کہ اسی روز پھر آپ کے برج کا حاکم سیارہ مریخ قمر کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کرے۔ یہ ایک نوست میں اس کی نیگیٹو انرجی میں دگنا اضافہ ہو گیا۔ اس کے بعد دوسرا یہ کہ مریخ کی نظر مقابلہ ہے سیارہ مشتری کے ساتھ، اور یہ رات کے وقت نظر قائم ہوگی۔ اس کے اثرات اگلے روز بھی رہیں گے، یعنی کہ یہ اثرات آپ پر 29 اور 30 اکتوبر تک رہیں گے۔ یہ آپ کے لیے اچھی علامت نہیں ہے۔ جہاں پر آپ بہت ساری چیزوں کو اپنے روک دیں تو زیادہ اچھا ہے۔ اور 29 اکتوبر کو بھی اتوار کا دن ہے اور یہ نظر مقابلہ قائم ہو رہا ہے اتوار کے دن عطارد کے ساتھ، اور یہ بھی کوئی اچھی علامت نہیں ہے۔ یعنی کہ یہ ہفتہ تقریباً آپ کے ملے جلے رجحانات کا ہے، جو ہم نے آپ کو بتایا کہ یہاں پر آپ کچھ دیر کے لیے رک جائیں تو وہ اچھا ہے۔ اس ہفتے کی ابتدا آپ کی فیور میں جا رہی ہے، لیکن اس ہفتے کی انتہا آپ کے حق میں کہیں پر نہیں ہے۔ اب مجموعی طور پر آپ کے حالات دیکھتے ہیں تو آپ کی ملازمت، یعنی کہ یہ ایسے افراد جو کہ کسی ادارے میں ملازمت کر رہے ہیں تو ان کی ملازمت کو کوئی نہ کوئی سے نقصان ہو سکتا ہے، لیکن ہفتے کے شروع کے ایام آپ کے لیے اچھے ہیں۔ یہ جو نقصانات ہیں ہمیں نظر آ رہے ہیں اس ہفتے کے آخری ایام میں آپ کو وہاں سے بہت زیادہ محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ آپ کی صحت کی بھی خرابی کے امکانات ہیں اس ہفتہ میں۔ جائیداد کے معاملات
आपके लिए बेहतर नहीं रहेंगे इस हफ़्ते के आखिरी अयाम में, लेकिन शुरू के अयाम आपके लिए अच्छे हैं। इस हफ़्ते के आखिरी अयाम में आप सरमायाकारी ना करें, चूँकि कुछ सितारों की नज़रात आपकी फेवर में नहीं जा रही है, और ऐसे देरीना बिगड़े हुए मामलात जिनको हल करना ज़रूरी है, तो इस हफ़्ते के पहले दिनों में यानी कि 23, 24 और 25 अक्टूबर को आप उन मामलात को आप हल कर लें तो ज़्यादा अच्छा है, वरना वो फिर मामलात बाद में ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ लोग आपके बदनामी की कोशिश कर रहे हैं, ख़ास तौर से ऐसे अफराद जो कि किसी मार्केट में हैं, जैसे बाज़ार में, और दुकानदार हजरात, और इसी तरह से वो अफराद जो कि मुलाजिम पेशे हैं, या फिर ख़वातीन जो कि जॉइंट फैमिली के साथ हैं, तो उनके लिए ये अच्छी खबर नहीं है। कुछ लोग उनको मिलकर बदनाम करना चाह रहे हैं। कोई भी अहम कागज़ हो, दस्तावेज़ात हो, उस पर आप दस्तखत करने से पहले अच्छी तरीके से छान पटक कर लें और उस मुआहदे को, एग्रीमेंट को पहले पढ़ लें, ताकि बाद में किसी भी किस्म की किसी परेशानी का सामना ना हो। आप अपने बुर्ज के मुताबिक सदका दें। सदका हम बिल्कुल एंड में बताएंगे। इन अयाम में ज़मीन की और कीमती अशिया की ख़रीदो फ़रोख्त के इम्कानात पाए जाते हैं, लेकिन हफ़्ते के आखिर में नहीं, हफ़्ता के स्टार्ट में आप कर सकते हैं। 23, 24 और 25 आपके लिए फेवरेबल दिन है। सरमायाकारी आप इन दिनों कर सकते हैं, जो कि हमने बताया हफ़्ते के आगाज़ में। अब आपके बुर्ज के सदक़े की जानिब आते हैं। आप मंगल के रोज़ गोश्त खोर जानवरों को गोश्त डाल दिया करें, और ये वक्त आपका बनता है मंगल के रोज़ रात को 9 बजे का, 8:30 से 9 बजे के वक्त में ये डाल दें, तो इंशाअल्लाह ताला आप किसी परेशानी मुसीबत से निकल आएंगे। इस हफ़्ते का इसमें इलाही आपका बनता है अस्तग़फिरुल्लाह या अल्लाह या नाफ़िअ या ज़ाहिर हो। तादाद आपकी बनेगी 500 बार, और ये फ़जर और इशा के बाद पढ़ें तो अल्लाह ताला किसी मुसीबत परेशानी से आपको निजात देगा। ये था बुर्ज अक़रब वालों के लिए ये हफ़्ता कैसा रहेगा। और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की जानिब। बुर्ज कौस, जिसे कि सजिटेरियस कहा जाता है, आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी है, और 23 से 31 अक्टूबर 2023 के दरमियान में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा किन हालात से और किन मामलात से गुजर रहा है, तो एक नज़र हम इस पर डालते हैं कि यह हफ़्ता आपका कैसा रहेगा। तो आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा 23 अक्टूबर को सैयारा कमर के साथ नज़र तरबी कायम कर रहा है, जो कि नह सलामत है। इस नहुसत का असर आपका 23 अक्टूबर यानी कि हफ़्ते के आगाज़ से ही रहेगा। 24 अक्टूबर आपके मिले जुले रुझानात रहेंगे, और 25 अक्टूबर को भी ऐसा ही कुछ होगा। लेकिन आपके लिए एक अच्छी खबर 25 अक्टूबर को तो ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी कमर के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। ये एक पॉजिटिव एनर्जी है और अच्छी क़ुव्वत है। यहाँ पर दुआओं की जल्द कबूलियत का भी ये वक्त है, और ये वक्त है सुबह अगर आप 8 से लेकर और 10 बजे के दरमियान में जो भी दुआ करेंगे, अल्लाह के हुज़ूर अपनी हाजत पेश करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला वो हाजत जल्द पूरी होगी, आपकी दुआ बहुत जल्द पूरी होगी। 26 अक्टूबर और 27 ये दो दिन आपके मिले जुले रुझानात दे रहे हैं, यानी कि ना तो आपके लिए दिन साद हैं और ना ही नहस हैं, मिले जुले ये दिन हैं। लेकिन 28 अक्टूबर आपको इशारा दे रहा है कि आप बहुत ज़्यादा मोहतात हो जाएं। वजह उसकी ये है कि सैयारा कमर बुर्ज हमल में दाखिल है। 28 अक्टूबर को ये सैयारा ग्रहण याफ्ता हो रहा है, यानी कि ग्रहण से गुज़र रहा है, तो इसके असरात आप पर पड़ेंगे। आपने अगर कोई सफ़र करना है फिर वक्त वो मुलतवी कर दें, चाहे वो तफरी की गर्ज से कोई सफ़र हो या फिर कोई कारोबारी सफ़र हो, कहीं पर इन्वेस्टमेंट ना करें। ये आपको इशारा दे रहे हैं 28 अक्टूबर को, जो कि हफ़्ते का दिन है। इसी रोज़ आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मुश्तरी सैयारा मरीख के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। अब उसने इसकी नहूसत में डबल इजाफा कर दिया। एक तो कमर का ग्रहण है और फिर मरीख का मुश्तरी के साथ नज़र मुकाबला। ये अलामत कोई अच्छी नहीं है, और इसके असरात आप पर 27 अक्टूबर को भी पड़ सकते हैं और 29 को भी पड़ सकते हैं। आपको दोनों दिन बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। कोई लेन देन करते हुए यहाँ पर कहीं पर कोई झगड़े के इम्कानात हैं, कोई वहम आ सकता है, कोई ख़दशात ऐसे हैं जिसमें कि आपका माली नुकसान हो सकता है। अब आते हैं अगला दिन 29 अक्टूबर। 29 अक्टूबर को एतवार का दिन है, और यहाँ पर भी आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा अतारुद के साथ नज़र मुकाबला कायम कर रहा है। ये नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। इसके असरात 29 और 30 अक्टूबर को भी पड़ेंगे।
यानी कि आपके लिए ये अयाम बिल्कुल अच्छे नहीं हैं। कोई तहरीरी मुआहदा करते हुए आपको बड़ा मोहतात रहना होगा। तो ये था कि यह हफ़्ता कैसा रहेगा, और इसमें हम देख रहे हैं बुर्ज कौस से मुतालिक आपके सैयारा मुश्तरी की पोजीशन। अब मिले जुले हालात देखते हैं कि इस हफ़्ता में कैसा रहेंगे। इस हफ़्ते में कोई ऐसा ख़ास माली फ़ायदा मिलने का इम्कान नहीं है। इस हफ़्ता में अगर कोई घर की तामीर शुरू करनी है तो आप फिल वक्त रुक जाएं। कोई नया काम शुरू करना है इस हफ़्ता में आप रुक जाएं, क्योंकि कहीं पर हमें नुकसान का अंदेशा नज़र आ रहा है। इस हफ़्ता में लेन देन के मामलात आप बहुत ज़्यादा मोहतात रह कर करें। कोई तहरीरी मुआहदा करें तो भी मोहतात रहें, और ख़ास तौर से लेन देन के मामलात को आप तहरीर में ले आएँ फ़ौरी तौर पर, और उसको संभाल कर रखें, वरना आपका नुकसान के अंदेशे नज़र आ रहे हैं। इस हफ़्ता में नई इमारत की तामीर भी आपके हक़ में कोई नहीं जाती है। ख़रीदो फ़रोख्त, जायदाद की ख़रीदो फ़रोख्त आपके किसी हक़ में नहीं जा रही है। काम की ज़्यादती की वजह से अखराजात में इजाफ़ा हो जाएगा। आमदन में कुछ कमी के इम्कानात रोशन हैं। तो आपको इस हफ़्ता में बहुत ज़्यादा मोहतात रहकर अपने अखराजात को कंट्रोल करना होगा, ताकि आइंदा आने वाली किसी परेशानी से बच जाए। आसाबी कमज़ोरी हो सकती है। इस हफ़्ता में सैर व तफरीह के भी मौके मैसर आएंगे, लेकिन हम चाह रहे हैं कि आप कोई सफ़र ऐसा ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। हाँ, इस हफ़्ता में तकरीबात में शिरकत का मौका भी आपको मिल सकता है, आप वहाँ जा सकते हैं। और इस हफ़्ता का आपका इसमें इलाही, इस हफ़्ता का आपका इसमें इलाही या अल्लाह या दयानो और या हन्नानो या मन्नानो, ये आपके इसमें इलाही हैं। आप इसका विर्द करेंगे, और विर्द करेंगे 108 बार सुबह की नमाज के बाद, और रात को भी ये विर्द करेंगे। और इस हफ़्ता में सदका देंगे जुमेरात का ख़ास तौर से, और हर रोज़ सदका दें तो बहुत अच्छी बात है कि आप आने वाली किसी परेशानी से बच पाएंगे। सदक़े में सूजी, शक्कर और ये 2 चीज़ें आप मिला लें, और कीड़े मकोड़ों को डाल दिया करें रात के वक्त में 8:30 से 9 के दरमियान में। तो इंशाअल्लाह ताला इसकी बरकत से आप किसी परेशानी मुसीबत से बचे रहेंगे। और अब चलते हैं हम अपने अगले बुर्ज की जानिब। हमारा अगला बुर्ज है बुर्ज जद्दी, जिसे कि कैप्रिकॉर्न कहा जाता है। आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल है, सैटर्न। अब ये सुस्त रफ्तार सैयारा है। इस हफ़्ता में हम देखते हैं कि आपके बुर्ज का ये हाकिम सैयारा किन हालात से और किन मामलात से गुज़र रहा है। तो जब हम आपका जायचा कशीद करते हैं और उसमें देखते हैं कि 23 अक्टूबर आपके लिए मिले जुले रुझानात दे रहे हैं, यानी कि वो ना साद है दिन और ना ही आपकी फेवर में कहीं पर जा रहा है, यानी कि मिले जुले रुझानात दे रहा है। लेकिन 24 अक्टूबर को आपके लिए अच्छी खबर ये है कि शम्स के साथ आपका सैयारा ज़ुहल नज़र तसलीस कायम कर रहा है। ये अच्छी अलामत है कि आप माली लेन देन कर सकते हैं। आपकी दुआओं की हाजत की कबूलियत का वक्त है। गो के आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इन दिनों में हालत रिज्जत में है, यानी कि गर्दिशी दौर से गुजर रहा है। लेकिन शम्स की कुव्वत यहाँ पर आकर मिल जाएगी तो ये कुछ आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है इस रोज़ में। आप देखते हैं कि 24 अक्टूबर को ही ओजे अतारुद है। ये एनर्जी भी आपके लिए अच्छी है, और यहाँ पर जो अतारुद की पॉजिटिव एनर्जी आएगी, आपके तहरीर करदा मामलात बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। यानी कि अगर आपने साबिक़ा में गुज़िश्ता में कोई एग्रीमेंट किया है या कोई कानूनी पेचीदगियाँ, तो वो इस हफ़्ता में दूर होती नज़र आ रही हैं। या आप कहीं पर कुछ दावा करना चाहते हैं, कोई मुकदमा करना चाहते हैं, अदालती कार्रवाई करना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें आपकी फेवर में जा रही हैं। और ये वक्त हमारा आएगा 24 अक्टूबर को। 25 अक्टूबर भी आपके फेवर में जा रहा है। और इसी तरह से हम जब देखते हैं कि 28 अक्टूबर को आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहल सैयारा कमर के साथ नज़र तस्दीस कायम कर रहा है। दुआओं और हाजतों की कबूलियत का वक्त है। ये वक्त आएगा सुबह 6:30 से लेकर और 8:30 बजे के वक्त है कि जब आप कोई भी दुआ करेंगे अपने लिए, अपने अहले खाना के लिए, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की बारगाह में वो जल्द मंजूर व मकबूल होगी। लेकिन 28 अक्टूबर को एक ज़्यादातर ये नेगेटिव एनर्जी आएगी कि जब सैयारा कमर को ग्रहण होगा और ये बुर्ज हमल में लग रहा है, तो यहाँ पर एक नेगेटिव एनर्जी आएगी। इससे आपको बचना है। आपको सदक़ात का एहतमाम ज़रूर करना है 28 अक्टूबर को, तो आप उसके नहस असरात से बच पाएंगे। 29 अक्टूबर मिले जुले रुझानात का दिन है, लेकिन 30 अक्टूबर सोमवार का दिन है। यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मोहतात रहना होगा। सैयारा कमर की सैयारा ज़ुहल के साथ नज़र तरबी है, जो कि नहस सलामत है, और इसके असरात आपके 31 अक्टूबर को भी पड़ेंगे।
اب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ ان تمام سیارگان کی روشنی میں اس ہفتہ میں آپ کے دوسروں سے وابستہ توقعات کچھ پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی ہیں، خاص طور سے اس ہفتے کے آخری ایام میں۔ اس ہفتہ کے شروع کے ایام آپ کے لیے بہتری کے کوئی ایسا اندیہ دے رہے ہیں کہ بہتری کی علامات ظاہر کر رہے ہیں، لیکن آخری ایام آپ کے لیے اچھے نہیں ہیں۔ غیر شادی شدہ حضرات حسب منشا اپنی ازدواجی زندگی گزار سکیں گے، یعنی کہ ان کی جو خواہشات ہیں وہ پوری ہوں گی، تھوڑا سا دیر سے ہوں گی لیکن ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اس ہفتہ میں کاروباری حضرات کے لیے یہ خبر ہے کہ شروع کے دن تو آپ کے لیے بہتری کی علامت ہے، لیکن آخری ایام میں کوئی ایسا سفر نہ کرے، کاروباری لین دین نہ کرے تو آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا۔ خام خواہ کے کوئی رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں اور کاروباری تو سلسلہ میں کیا گیا سفر بھی کچھ اس ہفتے کے آخر میں اچھے اشارے نہیں دے رہا ہے۔ لین دین کے معاملات میں آپ زیادہ محتاط رہیں، ہم نے پہلے بھی بتایا تھا۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے شریک حیات کی جسمانی صحت کا خیال رکھیں، ذہنی دباؤ میں نہ آنے دیں اور کوشش کریں کہ ان کو خوش رکھنے کی کوشش کریں، تو آپ اس سے بہت زیادہ آپ ریلیکس رہیں گے، چونکہ ان کی صحت کی خرابی یا ان کی ذہنی تکان یا ان کے ذہنی دباؤ میں جب وہ آئیں گے تو اسے آپ پر بھی اثرات پڑ سکتے ہیں۔ اس ہفتہ میں ایسے افراد جو کہ برج جدی سے تعلق رکھتے تھے، ان کی حسب منشا کہیں پر شادی یا نکاح یا رشتہ طے پانے کے امکانات زیادہ ہیں۔ یہ ہفتہ مالی لحاظ سے شروع کے ایام بہتر دے رہا ہے، لیکن آخری ایام کچھ اچھے اشارے نہیں دے رہا، کچھ مشکلات آ سکتی ہیں اس ہفتہ کے آخر میں۔ اس ہفتہ میں آپ مالی حالات کو بہتر کرنے کے لیے استغفر اللہ یا اللہ ہو یا رزاق ہو یا وہاب ہو یا باسط ہو، یہ اسماء الہی ہیں، آپ ان کا ورد کریں، اور اس کا ورد کی تعداد بنتی ہے آپ کی 707 بار، اور یہ فجر کی نماز کے بعد کریں تو انشاءاللہ تعالی آپ کسی بھی پریشانی مصیبت سے نکل آئیں گے اور روزگار کے دروازے کھل جائیں گے۔ اس ہفتہ میں آپ صدقہ دیں کہ آپ شکر سیاہ تل یہ ملائیں اور یہ دو چیزیں رات کو 8:30 سے 9 کے درمیان میں خالی جگہ پر خالی پلاٹ میں ڈال دیں۔ تو یہ تھا برج جدی والوں کے لیے یہ ہفتہ کیسا رہے گا، اور اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے برج کی جانب۔ برج دلو جسے ایکیورس بولا جاتا ہے، آپ کے برج کا حاکم سیارہ زحل ہے۔ یہ سیارہ کن حالات سے کن معاملات سے اس ہفتہ میں گزر رہا ہے 23 سے 31 اکتوبر 2023 کے درمیان میں، تو ایک نظر ہم اس پر ڈالتے ہیں کہ آپ کا برج یا آپ کے برج کا حاکم سیارہ کن حالات سے کن معاملات سے گزر رہا ہے۔ 23 اکتوبر آپ کے لیے ملے جلے رجحانات کا دن ہے، لیکن 24 اکتوبر کو شمس کے ساتھ سیارہ زحل کی نظر تسلیس ہے۔ یہ ایک پازیٹیو انرجی دے رہا ہے اور یہ آپ کی دعاؤں اور حاجتوں کی قبولیت کا وقت ہے۔ صبح کے وقت میں 11:15 سے لے کر اور 1:15 آپ اللہ کے حضور اپنے جو بھی دعا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ وہ دعا اور وہ حاجت جلد قبول فرمائے گا۔ ویسے تو آپ رات کا وقت بھی آپ کے لیے بہت زیادہ مبارک ہے، یعنی کہ پورا جو دن ہے آپ دعاؤں اور حاجتوں کی قبولیت کے لیے اللہ کی بارگاہ میں 2 رکعت پڑھ کر اور سجدہ بسجود ہو جائیں، اور پھر اللہ تعالیٰ آپ کی ان دعاؤں کو جلد قبول فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ کا برج میں سیارہ قمر کا داخلہ بھی ہے اور یہ ہے 24 اکتوبر کو۔ اسی روز آپ کا سیارہ قمر کے ساتھ نظر کران بنا رہے، یعنی کہ یہ اب ایک پازیٹیو انرجی دے گا اور یہاں پر بھی بہت ساری اچھی چیزیں شامل ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 25 اور 26 اکتوبر ذائچہ میں، تو وہ آپ کے لیے موافق ہے اور یہ ملے جلے رجحانات دیتا ہے۔ 27 اکتوبر بھی، لیکن 28 اکتوبر آپ کو اشارہ دے رہا ہے اور آپ کو ایک انڈیکیشن یہ دے رہا ہے کہ اس روز آپ زیادہ محتاط ہو جائیں اور ڈبل محتاط ہو جائیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ 28 اکتوبر کو قمری گرہن ہے، یعنی کہ چاند کو گرہن لگ رہا ہے۔ یہ وقت آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ 28 اکتوبر صبح سے لے کر اور رات تک آپ اس کے اثر میں رہیں گے۔ اس روز کسی بھی قسم کی کوئی بھی لین دین، تجارت، سفر، نئے کام کی ابتدا نہ کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ 29 اکتوبر ملے جلے رجحانات کا ہے، موافق دن ہے اور غیر موافق بھی، یعنی کہ 7 بھی ہے اور نحس بھی ہے۔ کسی کام کی ابتدا کرنا چاہیں تو کریں، نہ کرنا چاہیں تو نہ کریں، لیکن 30 اکتوبر آپ رک جائیں سب کاموں کے لیے، چونکہ اس دن سیارہ زحل کی سیارہ قمر کے ساتھ نظر تربیع ہے اور یہ سوموار کا دن ہوگا
تو یہ کوئی اچھے اشارات نہیں دے رہا ہے۔ یہ تھا مجموعی طور پر کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس پورے ذائچے کی روشنی میں آپ کے ہفتے کے حالات اور امکانات کیا ہو سکتے ہیں۔ اس ہفتہ میں آپ کی صحت کو نقصان ہو سکتا ہے، نقصان ہونے کا خدشہ ہے، ایک بدنامی بھی آپ کے سر پر آ کر کھڑی ہو سکتی ہے۔ اس ہفتہ میں لین دین کے معاملات فائدہ مند نہیں ہوں گے، کسی بات پر کوئی جھگڑا اور اختلافات ہو سکتا ہے، لہٰذا آپ تحریر کو سنبھال کر رکھیں، ورنہ آپ آئندہ کے لیے کسی بھی نقصان کے لیے ذہنی طور پر تیار رہیں۔ کوئی بھی معاہدہ کرنا چاہیں تو اس کی اچھی طرح سے چھان پٹاخ کر لیں، اس کے بعد اس ایگریمنٹ کو پڑھ کر اور پھر اس پر سائن کریں تو آپ بچ جائیں گے بعد میں عدالتوں کے چکر لگانے سے۔ اس ہفتہ میں آپ دوستوں کے ہمراہ مل جل کر وقت کو گزاریں اور دوستوں کے ہمراہ اس طرح سے کسی تفریحی مقام پر بھی جا سکتے ہیں جو کہ آپ کے لیے بہتر ہوگا، آپ کی صحت کے لیے بہتر ہوگا۔ آپ اتنے الجھے ہوئے ہیں اور ذہنی دباؤ اور ذہنی تناؤ کا شکار ہیں تو وہاں سے باہر نکلنے کے لیے کوشش کریں۔ آپ اہل خانہ کے ساتھ بھی باہر سفر کر سکتے ہیں۔ اس ہفتہ میں سازشوں کا کچھ جال بن رہے ہیں آپ کے مخالفین، تو ان کو پر نظر رکھیں اور ان کو اپنے قریب نہ آنے دیں اور ان سے محتاط رہیں، اور اپنے راز کی بات کسی کو نہ بتائیں ورنہ آپ کسی بھی پریشانی میں پھنس سکتے ہیں۔ اب وہ راز کی بات ایسے ہے کہ چاہے آپ کا کوئی قریبی دوست ہے یا عزیز رشتہ دار بھی ہے تو اس کو بھی آپ اپنے اندرونی معاملات اور حالات نہ بتائیں۔ ہم نے بتایا تھا کہ اس ہفتہ آپ اہل خانہ کے ساتھ تفریح کا پروگرام بھی بنا سکتے ہیں۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے گھر کی اشیاء کی مرمت کروا لیں جو کہ قابل مرمت ہیں، اور چھٹی کا دن آپ مکمل طور پر گھر گزاریں یا پھر اہل خانہ کو فل وقت دیں اور باہر آپ نکل جائیں تفریح کے لیے۔ اس ہفتہ کے آخری ایام میں آپ کو کوئی خوشخبری مل سکتی ہے اور یہ خوشخبری بہت اچھی ہو سکتی ہے، یعنی بہت بڑی خوشخبری مل سکتی ہے جس میں کہ آپ کی طبیعت پہلے سے زیادہ، یعنی کہ آپ کے مزاج پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ مایوسی گناہ ہے اور مایوسی کو اپنے نزدیک نہ آنے دیں۔ اس ہفتہ میں صدقہ ضرور دیں، صدقے میں آپ 7 اناج لیا کریں، سیاہ رنگت کے ہیں۔ کئی بار ہم نے اپنی ویڈیو میں بھی بتایا، پہلے بھی بتایا کہ سوجی اور شکر ملائیں اور اس کے بعد اس میں تل ملا لیا کریں، یہ تو ایک الگ سے صدقہ ہے، لیکن 7 اناج کا صدقہ یہ ہے کہ آپ لونگ، کالی مرچ، سیاہ رنگ کے اس طرح سے 7 اناج لیں اور سلور کے برتن میں ڈالیں اور اس میں تیل ڈالیں اور ہفتے کے روز 8:30 سے 9 بجے کے درمیان میں کچی جگہ پر خالی پلاٹ میں ڈال دیا کریں، تو یہ آپ کا صدقہ بنے گا۔ اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں اپنے برج کی جانب۔ ہمارا اگلا برج ہے برج حوت، جسے پائسس کہا جاتا ہے، اور یہ برج بہت ساری خوبیوں کا حامل ہے، اور سیارہ زحل کا یہاں پر قیام ایک اشارہ دے رہا ہے اور بہت ساری اچھی چیزیں دیتا ہے۔ تو لیکن یہاں پر اب ہم دیکھتے ہیں کہ برج حوت میں آپ کے برج میں کون کون سے سیارے داخل ہو رہے ہیں اور کون سے نکل رہے ہیں، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری کن معاملات اور حالات سے گزر رہا ہے۔ 23 اکتوبر سوموار کا دن ہے۔ یہ دن آپ کے لیے اچھا ثابت نہیں ہو سکتا چونکہ سیارہ مشتری کا سیارہ قمر کے ساتھ نظر تربی ہے، یہ نحس علامت ہے، تو آپ کو 23 اکتوبر کو بہت زیادہ محتاط رہ کر گزارنا ہوگا وقت کو۔ اور 25 اکتوبر بدھ کا دن ہے یہاں پر، اور بدھ کے دن آپ کو ایک اچھی نظر مل رہی ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری سیارہ قمر کے ساتھ نظر تسدیس قائم کر رہا ہے، دعاؤں کی جلد قبولیت کا وقت ہے، اور یہ وقت ہے آپ کا صبح 8 سے لے کر اور 10 بجے تک کا یہ دعاؤں کی جلد قبولیت کا وقت ہے۔ 26 اور 27 اکتوبر ملے جلے رجحانات ہیں، لیکن 28 اکتوبر کو ہفتے کا دن ہے۔ یہاں پر سیارہ مریخ کے ساتھ آپ کے برج کا حاکم سیارہ مشتری نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے، اور اس کے اثرات 27 اکتوبر کو بھی پڑ سکتے ہیں، 28 کو بھی اور 29 اکتوبر کو بھی۔ یہ دن کچھ اچھے نہیں ہیں، یعنی کہ 28 اکتوبر پر پھر ایک آپ پر ڈبل مصیبت اور پریشانی یہ آ سکتی ہے کہ اسی روز سیارہ قمر یعنی کہ چاند گرہن ہے، اور جب چاند گرہن ہو تو ظاہر سی بات ہے وہ سیدھے کاموں کو بھی الٹا کر دیتا ہے، اس کی نیگیٹو انرجی زمین پر آ رہی ہے، اور یہ گرہن آپ کے ہمسایہ برج میں یعنی کہ برج حمل میں ایریز میں ہے، تو اس سے آپ زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس دن کوئی نہ کوئی نقصان ہونے کی
زیادہ امید ہے تو آپ اپنے کاموں کو کچھ وقت روک لیں۔ 29 اکتوبر بھی آپ کے لیے اچھا نہیں ہے، چونکہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ عطارد کے ساتھ نظر مقابلہ قائم کر رہا ہے، تو یہ اچھی علامت نہیں ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں مجموعی طور پر کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتہ میں یعنی کہ ان ایام میں ایسے افراد جو کہ دکاندار حضرات ہیں تو وہ خاص طور سے خیال رکھیں لین دین کے معاملات میں۔ اس ہفتہ میں آپ کو کوئی سفر پیش آ سکتا ہے، دوران سفر محتاط رہیں، اور آپ کو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نقصان کا اندیشہ ہے، آپ کی سواری کے خراب ہونے کا بھی اندیشہ ہے۔ کام کی زیادتی کی وجہ سے آپ تھکان محسوس کریں گے اس ہفتہ میں، تو آپ آرام کا پروگرام بنائیں اور اس ہفتہ چھٹی کے دن بھرپور آرام کریں اور اپنی نیند کو پورا کریں۔ اس ہفتہ میں طبیعت میں سستی بھی رہے گی، آپ پر مایوسی کا عنصر غالب رہے گا، یعنی کہ آپ کی طبیعت میں مایوسی زیادہ ہوگی، جیسے کہ حسرت، ناکامی، مایوسیاں آپ کے گرد جمع ہو جائیں گی۔ آپ ہر شخص سے بہت زیادہ امیدیں لگا لیتے ہیں، اور جب وہ آپ کی امیدوں پر پورا نہیں اترتا تو آپ کو بے انتہا دکھ ہوتا ہے۔ تو آپ مایوسی سے باہر نکلیں، خوشی کی طرف آئیں، دوستوں میں ملیں، ان کے ساتھ باہر کا کوئی پروگرام بنائیں، تفریح کا پروگرام بنائیں، اہل خانہ کے ساتھ آپ نکل جائیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ اس ذہنی تھکن سے باہر آ جائیں گے۔ اس ہفتہ لین دین کے معاملات میں آپ کو محتاط رہنا ہوگا، خصوصاً تحریر کی طرف آپ توجہ دیں، کیونکہ تحریر کے معاملات آپ کے فیور میں نہیں جا رہے ہیں، یعنی کہ کوئی آپ ایگریمنٹ کرنا چاہیں، کوئی اپنا حساب کتاب کہیں پر لکھتے ہیں تو اس کو بڑے اچھے طریقے سے دیکھ کر اور پھر اس کو تحریر لے کر آئیں۔ خاص طور سے لین دین کے معاملات آپ تحریر میں لے کر آئیں تو آپ کے لیے اچھا ہے۔ کسی کو کوئی چیک دیں تو آپ اس کو بھی اچھی طرح سے چھان پٹک کر لیں، یا کسی سے کوئی چیک لیں تو پھر بھی آپ اچھی طرح سے چھان پٹک کر لیں۔ کسی غلط فہمی کا اندیشہ ہو سکتا ہے، آپ کی ذرا سی سستی کوئی آپ کے لیے بڑا نقصان کھڑا کر سکتی ہے۔ اس ہفتہ میں اخراجات میں اضافہ رہے گا، اور وہ اخراجات ایسے ہوں گے بے تکے اخراجات، یعنی کہ جہاں پر آپ کا 500 روپے خرچ ہونا ہے تو وہاں پر بے تکے آپ کے 2000 روپے خرچ ہو جائیں گے۔ اس ہفتہ میں آپ اپنے برج سے متعلق صدقہ ضرور دیں۔ ہم ہمیشہ بتاتے ہیں کہ آپ کے برج کا جو صدقہ بنتا ہے وہ بنتا ہے سوجی شکر، اور اس میں سفید تل ملا لیا کریں، اور جمعہ رات کے دن آپ یہ صدقہ رات کو 8:30 سے 9 کے درمیان میں خالی جگہ پر خالی پلاٹ میں ڈال دیں، تو ممکنہ کسی بھی پریشانی، مصیبت اور حادثہ سے آپ بچ پائیں گے۔ اس ہفتہ کا آپ کا اس میں الہی ہے استغفر اللہ، یا اللہ، یا جبارو، یا غفارو، یہ 2 اس میں الہی ہیں، آپ ان کو اسی طریقے سے پڑھیں۔ اب ان کی تعداد 500 بار ہے۔ فجر کی نماز اور عشاء کی نماز کے بعد اگر آپ اس طریقے سے پڑھیں تو بہت اچھا ہے، اور اگر آپ کو یہ تعداد زیادہ لگ رہی ہے تو اس میں کچھ کمی کر سکتے ہیں، اور اس کی تعداد آپ کر سکتے ہیں 313 بار یا پھر 108 بار۔ تو یہ تھا یہ ہفتہ کیسا رہے گا 23 سے 31 اکتوبر 2023، اور انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلے ہفتے۔ اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھے، اور اللہ تعالی ہر دکھ سے، درد سے، بیماری، رنج و غم، مصیبت، حادثہ، پریشانی، جادو سحر اور حسد سے محفوظ رکھیں۔ اللہ حافظ۔ آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ساتھ ہی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔